اعوذ باللہ من الشیطان الرجیم بسم اللہ الرحمن الرحیم جی تو فرینڈ السلام علیکم امید ہے کیسے ہوں گے تو آج میں آپ کو اس ویڈیو میں بتاؤں گا کہ ٹیلینور کے انٹرنیٹ پیکج اور ان کی ڈیٹیل تو آپ نے ڈراپ باکس کو اوپن کرنا ہے اس کے بعد یہاں پہ اس کے بہت سارے انٹرنیٹ پیکج شو ہو جائیں گے تو یہاں پہ میں آپ کو بتاتا ہوں یہ دیکھ لیں 148 روپے میں 6 GB ہفتے کے لیے اس کے بعد یہ 1500 MB 120 میں 2000 منٹ 53 روپے میں 8 GB 170 تو اس طرح اس کے فرینڈ بہت سارے پیکیج ہیں یہ 8 GB 300 روپے میں اس کے بعد 1500 MB 1000 روپے میں فرینڈ ایک دن کے لیے تو فرینڈ اس کے بعد بہت بڑا پیکیج ہے 26 GB والا 450 روپے میں تو اس کے بعد نیچے آنا ہے 3 GB 48 روپے میں 3 GB 48 روپے میں بھی اس کے بعد فری بھی الگ بھی ہے تو فرینڈ اس طرح اس کے بہت سارے پیکیج ہیں آپ ہی یہ ایپ کریں اور اپنے مرضی کا انٹرنیٹ پیکیج اینڈ ایس ایم ایس پیکیج جو بھی لگانا ہے اپنے کال پیکیج لگانا ہے وہ بھی لگا سکتے ہیں میں نے اس لیے بتایا کہ آپ کچھ لوگوں نے کہا کہ بھائی یہ ویڈیو بھی بناؤ اس لیے میں یہ ویڈیو بنانے کے لیے تھا واچنگ اللہ حافظ